आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अहले अक्ल के तमाम सामीन को मेरी दिल की गहराइयों से आपको खुश आमदीद। अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। सबसे पहले एक छोटी सी माजरत है कि थोड़ी सी ताख़ीर हुई अपने कुछ ज़िंदगी की मसरूफियात की वजह से, जिस वजह से डिले हुआ। जो लोग रेगुलर देखते हैं उनसे माजरत करते हैं। इसके अलावा इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपनी फैमिली के साथ शेयर करें। आज का टॉपिक जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसको जो है वो माशरे में एक बड़े अजीब तरीके से पेश किया गया है, लेकिन हम कुरान की हकीकत को जैसे हमने बेड़ा उठाया है इसका, कि हम आपके सामने हक रखेंगे। तो आज का टॉपिक जो है वो है निसा, ठीक है। जब भी निसा का लफ्ज आता है तो उसको औरत से मंसूब किया जाता है और उसके अंदर बड़ी सारी ऐसे बातें की जाती हैं, यानी कि आप लोगों ने खुद ही सुनी होंगी, जिससे जो है वो औरतों के हकूक को जो है वो पामाल किया जाता है। तो आज हमारे साथ अहले अकल के एडमिन मौजूद हैं। बगैर किसी ताखीर के आज हमारी खुशकिस्मती डायरेक्ट वो खुद आए हैं। तो हम उनसे पूछते हैं कि ये निसा क्या है, उसके बारे में जरा हमें बताएं, और कुरान निसा यानी कि कुरानिक टर्मिनोलॉजी में कैसा है और हमें इसको कैसे लेना चाहिए। तो सर आपको अस्सलाम वालेकुम और बहुत बहुत खुश आमदीद। वालेकुम अस्सलाम। जी सर, ये निसा का क्या चक्कर है, जरा हमें जरा समझाइएगा। ये औरतें खेतियां बना दी हैं और ये क्या चक्कर है सर? ये जो आपने टॉपिक चुना है, जी जी, और जो ये अल्फाज चुना है निसा, जी जी, इसकी जब मैंने तहकीक की और मुझे समझ में आया कि ये निसा क्या चीज है, तो कुरान समझने का पूरा जाविया मेरा बदल गया। अच्छा, यानी एक ऐसा वर्ड ये है कि मेरा पूरा कुरान समझने का जाविया इसने बदल दिया, ये वर्ड। और मैंने इसकी तहकीक में बहुत कुछ छानबीन किया कि जिस तरह मैं समझ रहा हूं उस तरह कोई और दुनिया में समझ रहा है या नहीं समझ रहा। जी जी, मगर मुझे मायूसी हुई, क्योंकि निसा के मतलब इतने स्ट्रांग है, इतने पॉपुलर है, इतने स्टैब्लिश है कि बहुत बहुत ही कम लोग इसको समझ पाए। जी, और इसको समझना तो खैर आसान है, मगर अल कुरान के अंदर इस लफ्ज के मायने बिठाना बहुत मुश्किल। अच्छा, जब एक इस्टेब्लिश मायने, एक इस्टेब्लिश मीनिंग हो जाती है, तो उसका एक ऑप्शनल मीनिंग अगर हो या एक नया मीनिंग सामने आओ, तो उसको कुरान के मफहूम में समझना एक अजीब और गरीब, यानी एक इतनी मुश्किल आ जाती है कि आम जहन या खुला जहन भी एक बार सोचने पर मजबूर हो जाता है कि भाई कुछ ना कुछ तो गलत है। ऐसे काफी आलिम मुझे मिले, समझदार मिले, हर कोई मिले, यानी जिन लोगों ने हुज्जत की। और कुछ, अल्लाह का शुक्र है, कुछ अच्छे आलिम इस चीज को माने भी कि नहीं, आप जो बोल रहे हो सही। सबसे पहले बुनियादी जो हमारी जो गलती हुई है, मिस्टेक हुई है निसा को लेकर के, कुरान को असल में हमने समझा नहीं। हमने कुरान को समझा नहीं, हमने कुरान को एक ऐसी किताब बना दिया कि बस हमको गा कर सुनाना है, अल्लाह को राजी करना है, उसके अल्फाज अच्छे से अदा करना है, और बस अल्लाह को खुश करना है ना। अल्लाह जैसा कि एक दुखी, कोई गमगीन नफ्स है, एक ऐसी मखलूक है कि बस एक ऐसा बादशाह है कि जिसको हमेशा खुश रखने की जरूरत होती है। तो हमने एक तो अल्लाह को समझा नहीं, उसके साथ में उस अल्फाज के साथ में नाइंसाफी की, और निसा जब समझ में आया तो मेरा नजरिया ही पूरा कुरान को चेंज हुआ।
निसा के जो मजदर है, जो रूट वर्ड है, जो लोग अमूमन लेते हैं, वो लेते हैं नून सीन वाव। जब लुगत में देखेंगे तो नून सीन वाव के मतलब होते हैं कमजोर, भूल जाना। उसके मतलब भी औरत के नहीं होते, हालांकि औरत भी जो एक अल्फाज है वो अरबी अल्फाज ही है। तो हर जगह ये बैठ रहे हैं कि भाई रमजान की रातों को औरतों से हम बिस्तरी करो। लोग समझते नहीं है कि कुरान के लिखने वालों को, अल्लाह को क्या जरूरत पड़ी है कि भाई हम हमारी बीवियों से हम बिस्तरी करें नहीं करें। यानी अब निसा के मतलब कहीं बीवी बना दे रहे हैं, कहीं औरत बना दे रहे हैं, कहीं लड़की बना दे रहे हैं। निसा के वजह से औरतों को मारने का एक आ गया हुक्म सूरह निसा में 34वीं आयत में, ये औरतों को मारो। 4 शादियां हो रही है। यानी निसा का एक लफ्ज इतना उसको गलत इस्तेमाल किया गया है कि लोग परेशान हैं कि कुरान ने औरतों को लेकर बहुत नाइंसाफी की, उनके हक मार रहे हैं। ये ऐसा उल्टा सीधा तर्जुमा, ट्रांसलेशन ऐसा उल्टा सीधा के सारी जो तोहमत आ रही है कुरान के ऊपर आ रही है। एक अल्फाज को नहीं समझने के वजह से सारी की सारी तोहमत आ रही कुरान के ऊपर कि कुरान औरतों के खिलाफ है, कुरान औरतों को मारने बोलता है, कुरान औरतों को नापाक बोलता है, कुरान मर्दों को 4 शादी की इजाजत देता है, कुरान औरतों को खेती बोलता है। कुरान जो है, अल किताब जो है, कुरान की किताब जो है, वो एक ऐसा पैगाम है जो नफ्स की इर्तिका के लिए है। उसमें मर्द और औरत दोनों शामिल हो जाते हैं। ये किसी चीज की भेदभाव नहीं करती, मगर हम लोगों ने ना इसको जेंडर रिलेटेड यानी मुज़क्कर और मुअन्नस में बांट दिया कि भाई ये औरतों के लिए, ये मर्दों के लिए, ये औरतों के लिए, ये मर्दों के लिए, जबकि वो नफ्स के लिए। समझे? नफ्स खुद जो लफ्ज है वो फेमिनाइन जेंडर है, मुअन्नस बोलते हैं ना उर्दू में। तो मैंने देखा कि इसके अंदर 2 मजदर इसके आ रहे हैं। एक तो नून सीन वाव जो अमूमन क्या मेजॉरिटी लोगों ने लिया है, और एक उसका जो है रूट वर्ड वो नून सीन अलीफ भी आ रहा है। जब हम नून सीन अलीफ में लेते हैं उसके मायने, तो उसके मायने ही बदल जाते हैं। उसके मायने ऐसे हो जाते हैं कि ख्वाहिशात। तो 2 मजदर है, एक नून सीन अलीफ और नून सीन वाव। नून सीन अलीफ का जो मायने है वो जो सबसे अव्वल मायने है, कोई भी डिक्शनरी में क्लासिकल में देख लें, नून सीन अलीफ के जो मायने हैं उसके इंग्लिश में मायने होते हैं अर्ज यानी ख्वाहिश। निसा एक ऐसी ख्वाहिश का नाम है जो आपको सोने ना दे। कुरान ये बोल रहा है कि निसा के बगैर जिंदगी नहीं है इंसान। नून सीन अलीफ वाली निसा, नून सीन अलीफ वाली निसा, यानी वो कुरान बोल रहा है कि इसके बगैर जिंदगी नहीं है आपकी। तो ये क्या चीज है, कैसी ख्वाहिश है? तो नून सीन अलीफ जो निसा का जो मजदर है और जो कुरान के मफहूम में भी जो बैठता है, उसके मतलब है ख्वाहिश। ऐसी ख्वाहिश जो हमको सोने ना दे। जो सुलेमान अलैहिस्सलाम की जो लकड़ी का नाम जो है, लकड़ी को जो मिंसा बोला है, यानी ये मिंसा एक ऐसी लकड़ी का काम करती है, ऐसी बेत का काम करती है कि जो इंसान को चलाती है। इंसान के अंदर जो है एक ख्वाहिश, पूरी जो जिंदगी है इंसान की वो निसा के ऊपर है, मतलब ख्वाहिश के ऊपर है। ख्वाहिश के बगैर इंसान है ही नहीं। तो जो सूरह निसा का जो पहली जो आयत है उसी के अंदर है कि
ہم نے انسان اپنے جو وہ آیت جو ہے نا وہ مخاطب کی، وہ اپنے آیت مخاطب ہے انسانوں سے، یعنی یا الناس، انسان سے نہیں ہے، ناس سے مخاطب ہے. تو جب یہ ناس سے مخاطب ہے تو اس کے اندر جو ہے وہ دونوں آگے، مرد اور عورت دونوں آگے، یا الناس سورہ نساء کی. اور اس آیت میں یہ ہے کہ ہم کو جو پیدا کیا ہے وہ نفس واحدہ سے پیدا کیا، یعنی ایک ہی نفس سے پیدا کیا، سمجھے. اور اس کے اندر جو ہے ہماری جوڑی ہے، اس تخلیق کے اندر ہماری ایک جوڑا رکھا گیا ہے، وہ جوڑا ہے نساء اور رجول، سمجھے. رجالن جو ہے اس کا پلورل ہے، نساء اور رجال جو ہے یہ ایک دوسری کا جوڑی ہے، یہ مکمل ایک دوسرے کے بغیر ہو ہی نہیں سکتے. اب رجال کے مطلب بھی ہم لوگ لے لیتے ہیں آدمی کے. تو رجال ایک ایسی میکینزم ہے، ایک ایسی طاقت ہے انسان کے اندر، جیسا نساء بھی اندر کی طاقت ہے، خواہش، جس سے آدمی چلتا ہے، سمجھے. تو اسی طرح سے ایک اندر خواہش ہے جو خواہش کو اٹھا کر کے چل سکتی ہے، جو میکینزم، اس کو رجال بولتے ہیں، سمجھے. رجال کے ایکچوئل مطلب ہے اپنے پیروں پہ کھڑا ہونا، کسی کے سہارے کے بغیر، انڈیپینڈنٹلی. وہ ویسے ہی میکینزم کو رجول بولتے ہیں. رجال کے مطلب آتے ہیں پیر، مطلب پیر جو ہے اپنے پورے جسم کا وزن اٹھاتے ہیں نا بغیر کسی کے سہارے. تو ماڈرن عربک میں ون آف دا میننگ جو ہے رجال کے وہ پیر ہے. تو رجال اور رجول جو ہے یہ نساء کی جوڑی ہے. آپ کے پاس اگر رجول نہیں رہیں گی، آپ کے پاس قابلیت نہیں رہیں گی کہ آپ کے خواہش کو آپ خود انڈیپینڈنٹلی، خود مختار اس کو پوری کر سکے، تو آپ کی خواہش پوری ہو نہیں سکتی. تو نساء جو ہے رجول کے بغیر ادھوری ہے. پھر وہ آیت آئی ہے کہ بھائی نساء کو مارنا، وہ بات وہاں ہو رہی ہے اپنی خواہشات کو مارنے کا، سورہ نساء کی 34ویں آیت، سمجھے. تو ہم مختصر سا بات کریں گے کہ جو لوگوں کو غلط فہمی ہے کہ بھائی عورتوں کے اوپر ناانصافی ہوئی ہے، یہ اصل میں ہم لوگ نے ترجمہ ہی نساء کا اتنا غلط کر دیا ہے. نون سین الف، واپس میں گھڑی دوبارہ بول رہا ہوں کہ اس کا جو مصدر ہے وہ نون سین واو نہیں ہے، نون سین الف اس کا مصدر ہے، اس کا روٹ ورڈ. اور اس کے مطلب بھی خواہش، ایسی خواہش جو آپ کو سونے نہ دے، جو آپ کو تنگ کر دے، سمجھے. وہ نساء سے ہی، اسی لیے قرآن نے سورہ بقرہ میں 222 میں کہا ہے کہ نساء تمہاری کھیتی ہے. مطلب وہ ایک ایسی چیز ہے کہ آپ اگر اس کی کھیتی کرو گے، اپنی خواہش تمہاری کھیتی ہے، اگر اس کی تم حل کرو گے تو ہی آپ کو اس کا پھل ملے گا، سمجھے. تو ہم لوگوں نے اس کو ٹرانسلیشن کر دیا. پھر 223 سورہ بقرہ 223 تمہاری کھیتی ہے. اور وہ حیض کی آیت ہے 222، نساء جو ہے وہ ناپاک ہے، مطلب اس میں بتا دیا کہ عورتوں کو جب حیض ہو تو وہ ناپاک ہو. تو یہ ساری جو غلط فہمیاں شروع ہوئی یہ نساء کا ترجمہ عورت کرنے کی وجہ سے. ایکچولی ہم کو وہ بتا گیا کہ اگر تمہارے ذہن میں اگر کوئی ناپاک سوچ آ جائے، ناپاک خواہش آ جائے نساء، تو آپ اس سے دور رہو. اس کا مفہوم یہ ہے، سمجھے. اور اس نے بتایا کہ نساء تمہاری کھیتی ہے، اگر تم غلط ناپاک خواہش کو لے کے کھیتی کرو گے تو آپ کی فصل بھی غلط ہوگی. مفہوم کچھ اور ہے، اور ہم نے اس کو اتنا گندا بتا دیا کہ بھائی عورتوں سے ہم جس طرح چاہو اس طرح کر سکتے ہو، عورت اگر حیض میں ہو تو ناپاک ہے. یہ ساری چیزیں کیا ضرورت ہے ڈسکس کرنے کی؟ یہ اتنا قرآن کے ساتھ میں اتنی ناانصافی ہوئی ہے، یہ ہماری چھوٹی سی بس یہ سوچ کی وجہ سے. اور ہم ہٹنا نہیں چاہتے ہماری سوچ سے. نہیں، یہ تم کہاں سے لے کے آؤ؟ آپ لغت دیکھو نساء کے مطلب کیا ہے. آپ کو صحیح ترجمہ چاہیے تو آپ کو نون سین واو کو ہٹا کے نون سین الف لینا پڑے گا، اس کے معنی دیکھنا پڑیں گے، اس کے مفہوم دیکھنا پڑے گا. آپ کو قرآن کا جو ترجمہ ہے
ایک نئے سرے سے، ایک نئے کانسیپٹ سے، ایک نئے اس سے آپ کو کرنا پڑے گا. کیونکہ قرآن ایک بہترین نفسیات کی کتاب ہے. اس میں مرد اور عورت کی بات ہو رہی نہیں ہے، 4 شادیوں کی بات نہیں ہو رہی ہے، یتیم کا حق کھانے کی بات نہیں ہو رہی ہے. یہ کچھ نفسیات، ساری چیزوں کو ہم کو نفسیات سے جوڑنا ہے. نفسیات کے ارتقاء کے لیے ہی یہ پورا کے پورا قرآن ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ، کیونکہ یہ ہے ٹاپک بہت وسیع لمبی ٹاپک ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اتنا ہم لوگوں کے لیے کافی ہے کہ ان کو سوچ میں ہم ڈالیں. اگر آگے کوئی کچھ اور سوال کریں گا تو انشاءاللہ اور دیں گے. مگر بتانے کی بات یہ ہے کہ عورتوں کو مارنے کی جو آیت ہے وہ غلط ہے. اس کے مطلب ہے کہ اپنی نفس کو، اپنی خواہشات، جو گندی خواہشات ہے اس کو مار، اس کو دور رکھو. یہاں پہ کلیئر کراتا چلوں کہ اس کی انٹرپریٹیشن جو مولویوں نے کی ہے وہ غلط ہے، آیت کی بات نہیں ہو رہی ہے عربک کی. جی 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 جی، وہ یعنی یہ قرآن کے ترجمے کی بات کر رہا ہوں، قرآن کی بات نہیں کر رہا ہوں. جو ہمارے علماء نے، جو اپنے آپ کو اپنے مولوی بولتے ہیں، جو بھی بولتے ہیں، وہ انہوں نے جو اس کا ترجمہ کیا ہے، اس کا جو انٹرپریٹیشن کیا ہے وہ غلط کیا ہے. یہاں عورتوں کی مارنے کی بات نہیں ہو رہی ہے، یہاں 4 شادیوں کی بات نہیں ہو رہی ہے، یہاں عورتوں کا حق کھانے کی بات نہیں ہو رہی ہے آدھا دو، سمجھے. یہاں عورتوں کو ناپاک ہے اس طرح سے بات نہیں ہو رہی ہے، یا عورتوں کو کھیتی بتایا ہے، یعنی عورتوں کو ڈیگریڈ نہیں کر رہا ہے. یہ سب کیوں ہو رہا ہے کہ جب نون سین واو لیتے ہیں، جب نون سی واو لیتے ہیں تو اس کا مطلب یہ لوگ عورت بتا دیے. ایکچولی اس کے مطلب بھی عورت ہے ہی نہیں. نون سین واو کا مطلب کمزور، بھلکڑ، سمجھے. تو یہ ساری چیزیں ہیں، غور و فکر کرنے والوں کو غور و فکر کرنا چاہیے، اس پہ سوچنا چاہیے، سمجھنا چاہیے کہ بھائی یہ غلط ترجمہ، غلط سوچ کی وجہ سے عورتوں پہ بیکار میں ظلم، 4 شادیاں کر کے لے کے آ رہے ہیں، بولے ہمارا حق ہے، قرآن نے حق دیا ہے. عورتوں کو مار رہے ہیں تو قرآن نے حق دیا کہ اگر تم نہیں، تو مطلب قرآن کو بدنام کر رہے. قرآن نے ایسا کچھ ترجمہ، یعنی ترجمہ پورا غلط ہے. سمجھ رہے بات کو آپ میری؟ جی جی بالکل. تو میرا خیال ہے اب اس کو ورڈ بائی ورڈ لینا بھی ابھی کافی وہ ہو جائے گا، اور کافی دنوں کے بعد ہم لوگ کر رہے ہیں. تو تھوڑا سا یہ آپ نساء کا ٹاپک میرے حساب سے کلوز کرو، اور لوگوں کو سوچنے کا موقع دیں اسی کے اوپر، سمجھے کہ ہمارا کام ہی ہے لوگوں کی عقل کو ٹریگر کرنا. جی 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 سمجھے. اور ہمارے پاس آپشنل میننگ موجود ہے، روٹ ورڈ ہے، اور مگر کیا محنت ہوتی ہے نا مفہوم بنانے میں، کیونکہ ایک ورڈ کو اگر چینج کرے تو اس کے آزو بازو کے سارے ورڈز چینج ہوئیں گے. جی، اس کی پوری سوچ چینج ہو جائے گی. تو لوگ آسان راستہ چنتے ہیں، سمجھے. نساء عورت، وہ مفہوم کا سینس بن رہا ہے کہ نہیں بن رہا ہے. عورتوں کو مارنا کہاں، کون، کیوں مارنا بھائی؟ عورتوں کو ناپاک کیوں بولنا؟ ہماری بہن بیٹیاں بھی تو، ہماری ماں، یہ بھی تو عورتیں ہی ہیں نا. اتنا ان کو سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ اس طرح کا ترجمہ کرتے ہیں اور مانتے ہیں، اور کوئی اصلاح کرنے کی سوچتا ہے تو اس کے اوپر پھر حجت، بحث کہ تم تو ہٹ ہی گئے ہو. تو قرآن کا، واپس سے بول رہا ہوں، قرآن کا جو مفہوم ہے وہ صرف نفس کی ارتقاء، اپنے آپ کو پہچانو، اپنے رب کو پہچانو. اب جس نے اپنے رب کو پہچانا اس نے اپنے آپ کو پہچانا، یہ اس کا ایک بیسک میسج ہے. اور یہ ساری چیزیں کہ انسان جانا جاتا ہے اپنی خواہشات سے، کہ کس خواہشات کے ساتھ وہ ہم بستری کرتا ہے. تو ہم نے اس کو عورت بنا دیا کہ عورت کے ساتھ ہم بستری کرو. ارے تم کو اپنی خواہشات کے ساتھ میں ہم بستری کرنا ہے. اپنی خواہشات ہی تمہاری کھیت ہے، وہی تم کو فصل دے گی، سمجھے. اچھی خواہشات کے ساتھ میں ہم بستری کرو گے تو اچھے نتیجے ہوگے. ہم نے اس کو عورت بنا کے پورے پیغام کو ستیہ ناش کر. میں سوچتا ہوں یہ کافی ہے آج کے لیے. ٹھیک ہے، آپ کو پوائنٹ آ گیا سر. تو نساء کا مطلب آپ نے اس کا مصدر بتایا، اس کا روٹ ورڈ نون سین الف بتایا. ٹھیک ہے، نون سین الف، ٹھیک ہے، جس کا مطلب جو ہے ایک ایسی خواہشات جو آپ کو، یعنی کہ ایک ایسی خواہش جو آپ کو سونے نہ دے. آپ کو یعنی لکڑی لے کے، بیت لے کے، ڈنڈا لے کے، آپ کو بس کہ آپ کو یہ کرنا ہے، بس یہ کرنا ہی کرنا. آپ بے چین ہو جاؤ. تو اس کے لیے ہمارے پاس یہ ہے کہ اس خواہش کو جو ہے وہ ہم نے اس کے ساتھ ہم اس کے ساتھ ہم نے جو ہے وہ سونا ہے، جاگنا ہے. تو ہم نے اس کو ایسا بنانا ہے کہ اس کو پاکیزہ اور صاف بنانا ہے اس خواہش کو. جی اگر وہ نساء خراب ہے تو اس کو ہم کو مارنا ہے، اس کو مارنا ہے. اگر خواہشات ہماری غلط ہے تو اچھی خواہشات لے کے اس کو
ختم کرنا ہے. ہاں تو اس کو تو ڈنڈا لے کے ہم مارا نے نہیں بول جا دیا کہ سکتا. عورتوں کو مارو، ان کو دور کر دو. جی جی جی. تو خواتین و حضرات جو دیکھ رہے ہیں، آپ کے دیکھنے کا بہت شکریہ، اور آپ پلیز لائک کریں، شیئر کریں اور چینل سبسکرائب